बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 7 रबीउल सानी और जुम्मत मुबारक का दिन है। आज के दिन मेरे भाइयों ये एक तस्बीह पढ़ लेना। मेरे भाइयों, आज जुम्मे के दिन आपको ऐसी पावरफुल तस्बीह बताने लगा हूँ कि जिससे पढ़ते ही दौलत और रिस्क आपके घर के दरवाजे तोड़ के दाखिल होगी। जो बंदा आज 7 रबीउल सानी जुम्मे के दिन ये पावरफुल तस्बीह जो पढ़ लेता है, खुली आंखों से रब के मोजज़ात को, रब के कमालात को खुद आते देखता है। आज जुम्मे के दिन ये तस्बीह पढ़ते ही गैब से करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। मेरे भाइयों, जो सारी उम्र ना मिल सका, आज एक दिन के अंदर इंशाल्लाह मिल जाएगा। आज मेरे भाइयों ये वजीफा पढ़ते ही आपका नसीब खुल जाएगा, आपके मुकद्दर का सितारा चमक जाएगा। जो शख्स भी किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वजीफे कर करके थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, जिसके कारोबारी मसाइल हैं, जिसके घर में मसाइल हैं, जिसके रिश्तों के मसाइल हैं, आज 7 रबीउल सानी जुम्मे के दिन ये वजीफा करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। मेरे भाइयों याद रखना, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। मेरे भाइयों, रबीउल सानी में जुम्मा मुबारक तो कई आएंगे लेकिन 7 रबीउल सानी का जुम्मा सिर्फ साल में एक बार आता है। और इस जुम्मे के दिन आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा रबीउल सानी के दूसरे जुम्मे के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों अरबों के मालिक होते। अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे तो फिर आपको वजीफे का बिल्कुल भी फायदा ना होगा। अब जिन लोगों के वजीफे पूरे नहीं होते, इनकी वजह ये होती है कि वो अपनी मनमानी करते हैं। मेरे भाइयों, आप वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं या आगे भगा कर देखते हैं, इसलिए आपको वजीफे की समझ नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला शिकवा करते हैं कि वजीफों का तो फायदा नहीं होता। मेरे भाइयों, क्या ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो? मेरा मानना यह है कि ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। लेकिन मेरे भाइयों और मेरी बहनों, गलती सिर्फ हमारी जात के अंदर है, कमी हमारी जात के अंदर है। आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाल्लाह ये आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना सिर्फ इतना है कि आज वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़ के अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। मेरे भाइयों, जो कहता है कि वजीफों का फायदा नहीं होता, आज 7 रबीउल सानी जुम्मे के दिन एक बार ये वजीफा मेरे कहने पे पढ़ लो। ये वजीफा आपकी जिंदगी को इंशाल्लाह बदल के रख देगा। आपके घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आपके घर से परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। बाज़ औक़ात इंसान वजीफा पढ़ता है, चंद दिन तक फायदा होता है, लेकिन आज रबीउल सानी के दूसरे जुम्मे के दिन इस वजीफे को मेरे भाइयों आपने किसी सूरत में मिस नहीं करना। आज का वजीफा इंशाल्लाह आपकी तमाम टेंशनों को खत्म कर देगा। आज का वजीफा इंशाल्लाह आपके घर में रिस्क और दौलत के ढेर लगा देगा। और मेरे भाइयों, आज अल्लाह पाक की जात आपके मुंह से निकली हर हाजत को पूरा कर देगी। आज अगर आप बेरोजगार हैं, रोजगार मिल जाएगा। आज अगर आप किराए के मकान में रहते हैं, अगर मेरे भाइयों आपको नौकरी का मसला है, आपकी शादी का मसला है, आज वो दिन आ चुका है जिसमें मांगी गई दुआएं रद्द नहीं होंगी। मेरे भाइयों, आज इस वजीफे को मेरे बताए हुए तरीके पे आपने लाजमी पढ़ना है और वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना, वजीफे को समझना है। आज अगर आपने इस वीडियो को स्किप कर दिया या इस वजीफे को छोड़ दिया तो मेरे भाइयों फिर पूरा साल पछतावे के अलावा आपके हाथ में और कुछ नहीं आएगा। आज ये मुजर्रद वजीफा पढ़ते ही पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। इंशाल्लाह पूरे साल के लिए हर तरह की परेशानी और मुसीबत का जड़ से खात्मा हो जाएगा। मेरे भाइयों, जुम्मे तो बहुत से आएंगे लेकिन रबीउल सानी का दूसरा जुम्मत मुबारक का दिन सिर्फ साल में एक बार आता है। इस जुम्मे की कदर कर लो। जो लोग आज तक अल्लाह को राजी न कर सके, अल्लाह से अपनी हाजात को पूरा न करा सके, आज वो जुम्मे का दिन आ चुका है मेरे भाइयों, जिसे रिस्क और दौलत का जुम्मा भी कहा जाता है, जिसे कबूलियत का जुम्मा भी कहा जाता है, जिसे नसीब और तकदीर चमकाने का जुम्मा कहा जाता है। मेरे भाइयों, आज के दिन ये तस्बीह पढ़ लेना। अगर कोई सड़क पे बैठा फकीर है, कोई मांगने वाला भिखारी भी है, तो मेरे भाइयों जुम्मे के दिन ये अल्लाह वालों की बताई हुई तस्बीह पढ़ने से अल्लाह इतना नवाजेगा कि आपको खुद हैरानी होगी कि ये रिस्क और ये दौलत और ये कामयाबियां कहां कहां से आ रही हैं।
जो शख्स कहता है कि मेरी बेटी अपने घर में खुश नहीं है, जो बेटी अपने घर में हर वक्त परेशान रहती है, जली कटी रहती है, पैसे की कमी है, शोहर मारता पीटता है, बेटी के रोशन नसीब के लिए जो माँ बाप बताए गए तरीके से इन वज़ाइफ को पढ़ लेंगे, इंशाअल्लाह बेटी का अचानक नसीब बदल जाएगा और बेटी का नसीब ऐसे चमकेगा कि दुनिया आपसे पूछेगी कि आपने ऐसा क्या किया कि आपकी बेटी जिसके घर में घरेलू नाचाकियां, लड़ाई झगड़े, पैसे की कमी होती थी, आज लाखों करोड़ों में खेल रही है। जो शख्स परेशान है, मकरूज है, किसी भी हादसे की वजह से, गलती कुताही की वजह से मकरूज हो चुका है, कर्ज से मुकम्मल खलासी के लिए आज रबी सानी के दूसरे जुमे के दिन ये पावरफुल तस्बीह पढ़ ले, इंशाअल्लाह कर्ज जितना भी होगा हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। मेरे भाइयों, इस जुमे को दौलत वाला जुमा भी कहा जाता है और इन वज़ाइफ को गैबी मदद का एक ऐसा निज़ाम कहा जाता है कि जब रबी सानी के दूसरे जुमे के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है, उस घर के वारे न्यारे हो जाते हैं, उस घर के बेड़े पार हो जाते हैं, उस घर में रहमत के फरिश्ते आ जाते हैं और अल्लाह आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देता है। इस अमल की जितनी ताकत और फजीलत बयान करूं उतनी कम है। मैं चाहता हूं, मेरी कोशिश ये है कि आप इस वजीफे को करें और आप खुद अंदाजा करें कि वाकई इस अमल की कितनी ताकत है। दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के मेरे भाइयों, आज अगर कोई बंदा चंद मिनट निकालकर रबी सानी के दूसरे जुमे के दिन ये वजीफा नहीं कर सकता तो फिर मेरे भाइयों और मेरी बहनों, फिर वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। आज वो अपने पैरों पे कुल्हाड़ी खुद मारेगा। मेरे भाइयों, जब अल्लाह देने को तैयार है, जब जुम्मे के दिन ये मुजर्रब तस्बीह पढ़ने से लाखों लोगों की जिंदगियां बदल चुकी हैं, लाखों लोग हर साल ये वजीफा करके अल्लाह को राजी करते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाते हैं, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती को खत्म करते हैं, तो फिर आप क्यों नहीं पढ़ सकते? मेरे भाइयों, माजरत के साथ हम तब पढ़ते हैं जब हालात इतने खराब हो जाएं, जब किसी के सामने हाथ फैलाने से, दर दर की ठोकरें खाने से कोई फायदा ना हुआ हो, तो फिर हम लोग जाली पीरों फकीरों को भी छोड़ते हैं और फिर अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं। इतने में अल्लाह की जात नाराज हो जाती है। मेरे भाइयों, आज आपको अल्लाह को मनाना भी बताऊंगा, अल्लाह को राजी करना भी बताऊंगा, अल्लाह से अपनी हर बात को मनवाना भी बताऊंगा। आज 7 रबी सानी जुम्मे के दिन अगर ये तस्बीह पढ़ने से आपकी एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए, जिसमें ना तो कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना किसी से मांगना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खाना पड़े, ना ही किसी की मोहताजी बर्दाश्त करनी पड़े, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं? मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने इस अमल को लाजमी करना है। आप जुम्मा के दिन जो भी पढ़ते हैं, जितना भी पढ़ते हैं, जो भी काम करते हैं, वो एक साइड पर, लेकिन आज याद रखना, आज 7 रबी सानी का दूसरा जुम्मा साल में सिर्फ एक बार आता है और इस जुम्मे के दिन जो बंदा ये वज़ाइफ पढ़ लेता है, अल्लाह के सामने फकीर भी बैठता है तो बादशाही अता होती है। आज ये वजीफा उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा खास है जो रिस्क की कमी की वजह से परेशान हैं, जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं, जिनकी दुकानों पे गाहक नहीं आता है, जो बंद गली में जा चुके हैं, जिनके हालात इतने खराब हैं कि लाखों करोड़ों से फाकों पे आ चुके हैं, जिनके घर में रहमतें बरकतें छमाछम बरसात करती थी, वहाँ लड़ाई झगड़े की बुनियाद हो चुकी है, जिनके हालात खराब से खराब हो चुके हैं, तो मेरे भाइयों, वो फिर आज जुम्मे के दिन ये वज़ाइफ जरूर कर ले। इंशाअल्लाह अल्लाह इनकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। मेरे भाइयों, हमारे पढ़ने में, हमारे मांगने में कोई गलती कुताही हो सकती है, हमारे मांगने में किसी भी तरह की लापरवाही हो सकती है, लेकिन अल्लाह के देने में आज तक कमी नहीं आई। वो पूरी दुनिया का निजाम चलाता है। मेरे भाइयों और प्यारी बहनों, वो तो हमारी शाह रग से भी ज्यादा करीब है। बे औलादों को औलाद देता है, बेरोजगारों को रोजगार देता है। वो तो पत्थर में कीड़े को ग़िज़ा देने पर भी कादिर है, जिसकी मर्जी के बगैर रात दिन में और दिन रात में नहीं बदल सकता। वो ज़ात जो आपकी हर हाजत को पूरा करने पे कादिर है। फिर क्यों दर की ठोकरें खाते हो? आज 7 रबी सानी जुम्मे के दिन ये 3 अमल करने की देर है। मुंह से निकली हर दुआ, हर हाजत इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ पूरी होगी। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में रबी सानी का दूसरा जुम्मे का दिन आ जाए तो तमाम काम छोड़ दो, क्योंकि ये मौका सिर्फ एक बार मिलता है। इस मौके को कदर करने वाला पूरे साल की खुशियां खुशहालियां समेट लेता है। फिर ना कहना कि ये बताया नहीं। मेरे भाइयों, मैं तो अपना हक अदा कर रहा हूँ। आज रबी सानी का दूसरा जुम्मे के दिन मेरी कोशिश है ये मुजरब अमाल हर बंदा कर ले, घर का कोई एक फर्द कर ले। इंशाअल्लाह आपके नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे, मुकद्दर चमक उठेगा, रुकावटें हट जाएंगी, हर तरह के मसले का हल हो जाएगा। बड़ी से बड़ी बीमारी है, परेशानी है, इंशाअल्लाह जड़ से खत्म हो जाएगी। मकसद जितना मर्जी बड़ा हो, पूरा होके रहेगा इंशाअल्लाह।
آپ کے پاس 7 ربیع الثانی جمعے کے دن پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ جو دکان پہ ہیں دکان پہ پڑھ لیں، دفتر میں ہیں دفتر میں پڑھ لیں، لیکن بس اس عمل کو نہیں چھوڑنا۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے کے بعد آپ ایسے معجزات دیکھیں گے کہ آپ دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ تو چلیے میرے بھائیوں اور پیاری بہنوں، دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے جو بندہ ربیع الثانی کے دوسرے جمعے کے دن ہماری اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتا ہے، وہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دے۔ انشاءاللہ اجتماعی دعا میں آپ کا نام شامل ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، جس جگہ پہ 30 سے زیادہ لوگ جمع ہو جائیں وہاں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے، لیکن یہاں سینکڑوں لوگ اس دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ تو چلیے میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آج 7 ربیع الثانی جمعے کے دن قبولیت کی گھڑیاں ہیں، قبولیت کی رات ہے، ایک ایک لمحہ اللہ سے مانگنے کا ہے۔ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت ہی امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کی ویڈیو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ آپ نے توجہ کے ساتھ ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ آج ربیع الثانی کے دوسرے جمعے کا دن ہے، یہ موقع بار بار نہیں ملتا۔ یہ چھوٹے چھوٹے 3 عمل کرنے سے اگر پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، گھر کے حالات بہتر ہو جائیں، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں۔ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اپنے الفاظ میں اپنے مقصد کی نیت کر لی، تو سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے، جسے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا، مجھے اللہ سے اپنی بات کو منوانا نہیں آتا، وہ آج ایک قرآنی آیت پڑھ لے۔ صرف 11 بار پڑھنے سے اللہ اور اللہ کا حبیب انشاءاللہ راضی ہو جائے گا۔ وہ قرآنی آیت لا حول ولا قوت الا باللہ ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جسے پڑھتے ہی صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، جسے پڑھتے ہی عرش الہی سے فرشتے زمین پر آتے ہیں، آپ کی غیبی مدد ہو جاتی ہے، آپ کے راستے سے ہر رکاوٹ، ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ بعض کا جب انسان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی یا پریشانیاں، آزمائشیں، مشکلات بڑھتی جا رہی ہوں، تو سمجھ لے کہ آپ سے آپ کا رب ناراض ہے، اور جب اللہ ناراض ہو جائے تو فوری طور پر سچی توبہ کر لیں۔ ربیع الثانی کا دوسرا جمعہ ہے، جسے دولت والا جمعہ بھی کہا جاتا ہے، اسے قبولیت کا دن بھی کہا جاتا ہے۔ آج لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ تمام کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ، جب آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں گے، شرمندگی کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، تو میرے بھائیوں میں یقین سے کہتا ہوں کہ آج ربیع الثانی کا دوسرا جمعے کے دن 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی ضرور ہو جائے گی۔ انشاءاللہ اللہ راضی ہو جائے گا، اور جیسے ہی 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا۔ تو پھر میرے بھائیوں، اب انعامات لینے کا وقت ہے، اب اللہ کریم سے خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ میرے بھائیوں، آج ربیع الثانی کا دوسرا جمعے کا دن ہے۔ آج خزانے لوٹنے کی ایسی قبولیت کی گھڑیاں ہیں، ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھڑی قبولیت کی ہے۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج جمعے کے دن ان 3 کاموں کو کر لے گا۔ پہلا کام، آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ اس قرآنی آیت کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر، یہ تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔
اور 11 بار پڑھ کے اللہ کو راضی کرنے کے بعد اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو کام کرنا ہے، دوسرا کام جسے پڑھتے ساتھ ہی تقدیر بدل جاتی ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی عرش الہی ہل جاتا ہے، یہ ایک ایسی دعا ہے جو عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی ہے۔ یہ ایسی دعا ہے جو اللہ تعالیٰ کے حبیب کو بہت زیادہ پسند ہے کہ اللہ نے اس دعا کو عرش الہی کے ساتھ لڑکا رکھا ہے۔ اللہ کو ان الفاظ سے اتنی محبت ہے کہ اللہ نے ان کا مقام عرش الہی پہ رکھا۔ جو شخص پریشان ہے، بے بس ہے، لاچار ہے، مجبور ہے، مایوسی چھائی ہوئی ہے، کبھی کیا مسائل کبھی کیا مسائل۔ میرے بھائیوں، آج ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن یہ 3 وظائف کرنے کے بعد آپ خود کہیں گے کہ اللہ کو منانا آسان ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا مشکل ہے۔ اللہ سے خزانے لوٹنا آسان ہے، لوگوں کے سامنے منت سمجھ کرنا مشکل ہے۔ آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے وہ اس عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی اس دعا کو پڑھنا ہے، جو اللہ کے حبیب کی طاقتور اور خاص دعا ہے۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ ایسے الفاظ ہیں جو تقدیر کو بدل کے رکھ دیتے ہیں، نسلوں کو بات کر دیتے ہیں۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ ان الفاظ کو عرش الہی کے ساتھ اللہ نے لڑکا رکھا ہے۔ جو شخص ان کلمات کو پڑھتا ہے، جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھتا ہے، وہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ آج ایک ماں کا لاڈلا بچہ ماں سے کچھ بھی ضد کر کے مانگ لے، ماں اپنا تن من دھن بیچ کے بچے کی خواہش کو پورا کرتی ہے۔ اور جب ایک رب کا لاڈلا ہو جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، جب آپ رب کے لاڈلے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ وہ تو پہلے ہی غفور رحیم ہے، رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے، وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آج بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن یہ 3 کام کر لے گا۔ انشاءاللہ اللہ اس بندے کی آنے والی نسلوں تک ہر پریشانی کا خاتمہ فرما دے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس دعا کو 11 بار پڑھنا ہے، یعنی 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، عرش الہی سے لڑکی ہوئی یہ دعا اگر آپ پڑھ لیں گے اور اس دعا کو 11 بار پڑھتے دوران عاملین فرماتے ہیں خواہشات کو 11 مقاصد کو لے کے بیٹھے گا، تو اللہ اس عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی دعا کو 11 بار پڑھتے ہی 11 کی 11 حاجات کو پورا فرماتا ہے۔ 11 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنے کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، جس کے بغیر یہ وظیفہ مکمل ہو نہیں سکتا، آپ نے آخر میں اللہ کریم کا صرف ایک نام پڑھنا ہے جو فقیر کو بھی بادشاہ بنا دیتا ہے، جو غربت کو ختم کر دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بیماریوں کو تنگ دستیوں کو نیست و نبود کر دیتا ہے، دشمن کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ جو کوئی آپ کا برا چاہتا ہے اس کے ساتھ واپس ویسے ہی ہو جاتا ہے جیسا وہ آپ کے ساتھ چاہتا ہے۔ یہ نام اللہ کا جلالی اسم اعظم ہے، اور اس نام کو پڑھنے والا کسی کو قابو میں کرنا چاہتا ہے، کسی کو اپنا بنانا چاہتا ہے، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتا ہے۔ شوہر بیوی کے لیے پڑھ سکتا ہے، بیوی شوہر کے لیے پڑھ سکتی ہے، ساس بہو کے لیے پڑھ سکتی ہے، اور بہو ساس کے لیے پڑھ سکتی ہے۔ آج ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن یہ 3 کام جس شخص نے کر لیے تو میرے بھائیوں اس شخص کے وارے نیارے ہو گئے۔ میں نے خود اس جمعے کا بڑی شدت سے انتظار کیا۔ میرے بھائیوں، میں بھی تو اللہ کا منگتا ہوں، میں بھی تو یہ وظائف پڑھتا ہوں، تسبیحات کرتا ہوں، اللہ میری حاجات کو پورا فرماتا ہے۔ اللہ بہت سے لوگوں کی حاجات کو پورا فرماتا ہے، تو آپ کیوں نہیں مانگ سکتے؟ آج ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن آپ نے تیسرا کام اللہ کا ایک نام پڑھنا ہے۔ وہ نام کون سا ہے؟ وہ نام یا لطیفو ہے۔ میرے بھائیوں، جب آپ یا لطیفو کو پڑھیں گے، جس شخص کو ذہن میں رکھ کے پڑھیں گے، جس شخص کی تصویر پر پڑھ کے پھونک ماریں گے، جس بندے کے لیے پڑھیں گے، وہ بندہ الٹے قدموں آپ کے پاؤں میں آگے گرے گا، آپ کی ہر بات مانے گا، اس کے دل میں محبت پیدا ہو جائے گی، وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پہ لبیک کہے گا۔ آپ نے ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن تیسرے نمبر پہ جو کام کرنا ہے وہ آپ نے یا لطیفو کو پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، یا لطیفو کو آپ دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار یا لطیفو پڑھ کر 1 گلاس پانی پہ دم کریں، اور یہ دم کیا ہوا پانی اپنی اولاد کو، اپنے شوہر کو، یا جس کو آپ اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں اس کو پلا دیں۔ یہ دم کیا ہوا پانی آپ کی ہر بات کو منوائے گا، یہ دشمن کو بھی آپ کا دوست بنا دے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج
ربیع ثانی کے دوسرے جمعے کے دن یہ 3 کام کر لو، اللہ سے مانگ لو، اگر نہیں ملتا تو پھر کہنا۔ یہ 3 کام کرتے دوران اللہ ہر حاجت کو پورا فرما دیتا ہے۔ یہ 3 کام کرتے دوران ہی انشاءاللہ آپ کا دل ہلکا پھلکا ہو جائے گا، آپ کا جسم لرز جائے گا اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے۔ اگر آپ ایسا محسوس کریں تو سمجھ لیں کہ قبولیت ہو چکی ہے۔ یہ 3 کام کرنے کے بعد آپ نے آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ میرے بھائیوں، یہ ہیں وہ چھوٹے چھوٹے 3 کام جو آپ نے آج 7 ربیع ثانی جمعے کے دن کر لینے ہیں۔ اول آخر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ کریم سے جو بھی مانگو گے انشاءاللہ وہ مل کے رہے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔